بسم اللہ الرحمن الرحیم. امام مالک نے نافع سے انہوں نے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی کسی کی بے پر بے نہ کرے. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن اور حدیث کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.